बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तिदा है रब करीम के इसम अज़ीम से और दरूद व सलाम है शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन, पंजाब की हुकूमत और पंजाब में जो जारी एक बहरान है जो मार्च से ही शुरू हुआ और उसमें पल पल ड्रामाई तब्दीलियां आती रहीं, अब एक बार फिर यहाँ ज़मीरों की मंडियां सज चुकी हैं और बोलियां लग रही हैं अवाम के मुंतखब नुमाइंदों की। स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब चूंकि खुफिया बैलेट पेपर के जरिए होगा, तो गुमान ये किया जा रहा है कि यहां कुछ लोग अपनी वफादारियां बेचने को तैयार बैठे। दो नाम सामने आ चुके हैं और दोनों ही पीटीआई के एमपीएस हैं। कितने कितने में इनकी सौदेबाजी हुई, इस पर बात करेंगे। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने बरतानिया से क्या हिदायत जारी कर दी कि मुझे हर सूरत में वतन वापसी से पहले पंजाब में अपनी हुकूमत चाहिए। और इसके साथ साथ जो एक शोशा छोड़ा गया है कुछ दिन से, अफवाह बड़ी गर्म है कि पाकिस्तान में हुकूमत की छुट्टी होने वाली है और उसकी जगह पर टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत लाने का फैसला कर लिया गया है। और ये इस बार अगर आती है तो ये कम से कम कितना अरसा पाकिस्तान में रहेगी, इसका कितना इम्कान है और इसके क्या नुकसानात हैं, इस पर बात करते हैं आज की इस खसूसी वीडियो में। पंजाब में जो ही इमरान खान ने असम्बली को तहलील करने का ऐलान किया, हुकूमत ने पेशबंदी के तौर पर तहरीक अदम एतमाद दायर कर दी परवेज़ इलाही के खिलाफ, और उधर गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट लेने का कह दिया और फिर इसी को बुनियाद बनाकर उनको डी नोटिफाई कर दिया। काफ लीग और पीटीआई ने अदालत का दरवाज़ा खटखटाया। अदालत ने परवेज़ इलाही को मशरूत तौर पर जो डी नोटिफाई करने का गवर्नर का नोटिफिकेशन था उसको मनसूख कर दिया और हिदायत ये जारी कर दी, यकीन दहानी मांगी तहरीरी तौर पर कि परवेज़ इलाही पंजाब असम्बली को एतमाद का वोट लिए बगैर तहलील नहीं करेंगे। अब 11 जनवरी समाअत के लिए मुकर्रर है हाई कोर्ट में, और गुमान यही है कि 11 से पहले पंजाब असम्बली के इजलास में चौधरी परवेज़ इलाही एतमाद का वोट ले सकते हैं, क्योंकि तहरीक अदम एतमाद हुकूमत ने वापस ले ली। अब जो वोट होना है एतमाद का, परवेज़ इलाही ने लेना है, उसमें उनकी सरदर्दी है कि वो अपनी अक्सरियत शो करें। यानी अगर 187 अरकान हैं, 177 अरकान हैं पीटीआई के, तो 10 अरकान जो है वो काफ लीग के ईवान में मौजूद होने चाहिए। अगर तहरीक अदम एतमाद पर वोटिंग होती तो फिर सरदर्दी थी हुकूमत की, पीडीएम की जमातों की, कि वो अपने 186 बंदे पूरे करते तो परवेज़ इलाही के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक कामयाब हो पाती। अब चूंकि परवेज़ इलाही को एतमाद का वोट लेना है और उनको हाउस के अंदर अपनी अक्सरियत शो करना है, और यहाँ कुछ कानूनी माहिरीन का ये भी कहना है कि ज़रूरी नहीं कि परवेज़ इलाही एतमाद का वोट हासिल करने के लिए 186, 87 या जो नंबर है वो हासिल करें, बल्कि ईवान में उस वक्त मौजूद जितने भी एमपीएस होते हैं उसमें से अपनी अक्सरियत शो करना है। यानी अगर नून लीग जो है वो अपने बंदे पूरे ले आती है, जो कि कहा जा रहा है कि उनके पास 180 मेंबरान मौजूद हैं, तो फिर परवेज़ इलाही को उन पर अपनी अक्सरियत शो करने के लिए 181, 82 या जो भी 85, 86 का हिस्सा है वो अबूर करना होगा। अब चूंकि वो तो गिनती इस तरह से होती है कि कहा जाता है कि परवेज़ इलाही के हक में जो मेंबरान हैं वो दरवाजे तय कर लिए जाते हैं कि इस दरवाजे से गुजरेंगे और उनके वोट शुमार होते जाएंगे। अब वहाँ तो कैमरे भी देख रहे होते हैं, अपनी पार्टी के कायदीन भी देख रहे होते हैं, पूरी दुनिया के सामने ये वोटिंग होती है। लेकिन स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के खिलाफ भी चूंकि अदम एतमाद की तहरीक दायर कर रखी है पीडीएम ने, और अब कहा यह जा रहा है कि इसमें सीक्रेट बेल्ट के जरिए से वोटिंग होती है, तो अता तारड़ ने भी ये दावा किया कि हम सरप्राइज देने को तैयार हैं, हमारे नंबर पूरे हैं। तो अब आखिरी हरबा क्या रह गया था
کہ بندے توڑے جائیں پی ٹی آئی کے یا کاف لیگ کے، یا پھر یہ ایک حکمت عملی یہ بھی تھی کہ اس روز مطلوبہ تعداد پوری کرنے کے لیے ایم پی ایس جو ہیں پی ٹی آئی کے اور کاف لیگ کے، ان کو یہ کہا جائے کہ آپ کسی ہیلے بہانے سے، بیماری کا بہانہ بنا کر، کرونا کچھ اور چیزیں، کہ آپ ایوان کے اندر نہیں جائیں گے، حاضر نہیں ہوں گے، تاکہ آپ کا ووٹ شمار ہی نہ ہو پائے۔ کیونکہ اگر کوئی بھی پی ٹی آئی یا کاف لیگ کا امیدوار ایوان کے اندر موجود رہ کے بھی اپنی پارٹی کی ہدایت پر ووٹ کاسٹ نہیں کرتا تو اس کو ڈی نوٹیفائی ہونے کا، ڈی سیٹ ہونے کا خطرہ رہتا ہے۔ اب جی دعویٰ یہ ہے کہ ایک بار پھر تجوریوں کے منہ کھول دیے گئے ہیں، خریداری شروع ہے، اور جس طرح پہلے کہا گیا 5 کروڑ سے لے کر 70-75 کروڑ تک کی پیشکش موجود تھی ایم پی ایس کو۔ اب پی ڈی ایم نے دعویٰ کیا ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم پی اے ہیں جنوبی پنجاب سے، اور خرم لغاری ان کا نام ہے، جو اکثر و بیشتر ہی ناراض رہتے ہیں، نالاں رہتے ہیں، جی ہاں، تحریک انصاف سے۔ اور دوسری جانب ایک خاتون رکن اسمبلی ہیں پی ٹی آئی کی، مومنہ وحید، ان کا نام آ رہا ہے۔ ادھر پی ٹی آئی کے لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ واقعی یہ 2 بندے ابھی تک گنتی میں پورے نہیں ہو رہے۔ مومنہ وحید کے حوالے سے یہ موقف سامنے آیا کہ میں بیمار ہوں، گھر میں شاید کوئی اس طرح کی پرابلم چل رہے ہیں، بچے بھی بیمار تھے، میں نہیں آ پائی پارٹی اجلاسوں میں۔ دوسری جانب خرم لغاری کے حوالے سے بھی یہ دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ میں اپنی پارٹی کے ساتھ ہوں۔ اب آنے والے دنوں میں ظاہر اب تو مزید کچھ دن باقی ہیں، عمران خان نے پارلیمانی پارٹی کا جو اجلاس طلب کر رکھا ہے، اس میں دیکھا جائے گا کہ اگر یہ دونوں ایم پی ایس نہیں آتے، ایک مرد اور ایک خاتون رکن اسمبلی، تو پھر تو یہ بات بڑی عیاں ہو جائے گی کہ یہ واقعی بک چکے ہیں۔ اب ناظرین بات کرتے ہیں کہ میاں محمد نواز شریف کے حوالے سے باوثوق ذرائع نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ میاں محمد نواز شریف صاحب نے یہ ہدایت جاری کی ہے سختی سے کہ جتنا مرضی پیسہ بہانا پڑے پانی کی طرح بہا دیا جائے، بندے جس بھی قیمت پر خریدنا پڑے، کاف لیگ کے، پی ٹی آئی کے خرید لیے جائیں، لیکن مجھے ہر صورت وطن واپسی سے پہلے پنجاب میں اپنی حکومت چاہیے۔ یہ ہدایت ہے پارٹی لیڈر کی، اور اب اس ہدایت پر سرتوڑ کوشش شروع کی جا سکی ہے پنجاب میں، اور اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا جب بھی ان کے خلاف ووٹنگ ہوتی ہے عدم اعتماد کی، تو جو رزلٹ ہوگا وہ ثابت کرے گا کہ کوئی لوگ واقعی بک چکے ہیں۔ اب پچھلے 2 دن سے جس طرح آغاز میں نے آپ کو بتایا کہ ایک بحث جاری ہے پاکستان میں کہ بساط لپیٹ کر موجودہ نظام کی اور ٹیکنوکریٹ کی ایک حکومت جو ہے وہ متعارف کرائی جائے گی، اور اس بار یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ عرصہ اس کا دورانیہ 6 ماہ سے لے کر 2-2.5 سال تک محیط ہو سکتا ہے۔ اور کچھ تجزیہ نگاروں کا یہ کہنا ہے کہ یہ ایک ٹیسٹر تھا، یہ نفس جانچنے کے لیے چھوڑا گیا تھا شوشا پی ڈی ایم کی حکومت کو ڈرانے کے لیے کہ اگر آپ جلد انتخابات کا مطالبہ مانتے ہوئے نظر نہیں آتے تو پھر ہمارے پاس آپشن ہے کہ ہم پورا نظام ہی لپیٹ دیں، اور پھر آپ کی جگہ پر ٹیکنوکریٹس کی حکومت آ جائے گی۔ اور اس کے لیے ایک جواز جو ہے وہ مہیا یہ کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان کی معیشت اس وقت ڈیفالٹ کے دہانے پر ہے، بڑی ہی ابتر صورتحال سے دوچار ہے پاکستان کی معیشت، تو بہانہ یہ بنایا جائے گا کہ جناب ملک کے اندر ایک ایمرجنسی کی صورتحال نافذ ہے، تو ملک متحمل نہیں ہو سکتا نئے انتخابات کا جلدی طور، اس لیے ٹیکنوکریٹس لا کر معیشت کو سنوارا جائے گا، حالات بہتر کر کے پھر الیکشن کروائے جائیں گے۔ اب میرے ذرائع کے مطابق ایسا ہونے کا امکان بہت کم ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا ہے تو کیا عدالتیں اس جواز کو تسلیم کر لیں گی؟ اور دوسری جانب یہ بھی ایک بات شہر اقتدار کی راہداریوں میں گردش کرتی نظر آتی ہے کہ شاید ایمرجنسی معیشت کی دیگرگوں حالت کو جواز بنا کر وہ حق استعمال دیا جائے گا جو آئین انتہائی ہنگامی صورتحال میں دیتا ہے کہ اسمبلیوں کی مدت جو ہے
اس کو 1 سال کے دورانیے کے لیے بڑھا دیا جائے. یعنی ایسا اگر ہوتا ہے تو پھر حکومت کی مدت بھی بڑھ جائے گی، موجودہ نظام کام کرتا رہے گا. اور کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ اس نظام کو لے کر چلنا چاہتی ہے ہر صورت. تو انتظار ہے جی کہ کیا آئندہ جو ایک ہفتہ ہے 11 جنوری سے پہلے، اس سے قبل پنجاب کا فیصلہ تو ہو کے رہے گا کہ پنجاب میں کیا ہونے جا رہا ہے. کیا پرویز الہی اعتماد کا ووٹ حاصل کر لیتے ہیں؟ اور اگر کر لیتے ہیں تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ کیا وہ اسمبلی کو تحلیل کر دیں گے عمران خان کے کہنے پر، یا پھر کوئی جواز، کوئی ہیلا بہانہ تراش کر کوشش وہ کریں گے کہ ان کی پنجاب میں جو وزارت اعلیٰ ہے اس کا پہیہ چلتا رہے. بہت شکریہ ناظرین، یہ تھا میرا آج کا خصوصی تجزیہ سیاسی صورتحال کے حوالے سے. اجازت دیجیے اگلی ویڈیو تک. اللہ حافظ.